अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। मेरा नाम नवीद नूर है। मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर हूँ। इस यूट्यूब चैनल के लिए मैं अपना वीडियो जो है वो रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। इंग्लिश बाय अलीशा बहुत बेहतरीन चैनल है इंग्लिश के हवाले से, इंग्लिश लिटरेचर के हवाले से, और मेरा मकसद जस्ट मोटिवेट करना है। मेरा आज का टॉपिक है सक्सेस, कामयाबी, कि कैसे हम कामयाब हो सकते हैं। इस कायनात में जितने भी लोग कामयाब हुए हैं उनके पीछे दो ज़राए हैं, या यूँ समझ लें दो बातें हैं। वो दो बातें कौन सी हैं, आइए देखते हैं। पहले नंबर पे क्या है? जो पहले नंबर पे बात ये आती है कि उसे ज़रिया नहीं मिलता। जो कामयाब नहीं हो सकता उसके पास सोर्सेज नहीं है, ज़रिया नहीं है। जब तक उसे ज़रिया नहीं मिलेगा वो कामयाब नहीं हो सकता। ज़रिया ज़रूरी है, तरीका ज़रूरी है, यूँ समझ लें राब्ता ज़रूरी है। दूसरी ऐसी चीज़ जिसकी वजह से हमें कामयाबी नहीं मिल सकती या कोई इंसान कामयाब नहीं हो सकता, तो दूसरी जो इसकी सबसे बड़ी रीज़न है वो ये है कि वो करना ही नहीं चाहता। इन दो वजूहात की बिना पे कोई ना कोई इंसान नाकाम रहता है। या तो किसी के पास ज़रिया नहीं है, उसके पास सब कुछ है लेकिन कोई ज़रिया नहीं मिल रहा, कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा जिसके ज़रिए से वो कामयाब हो सके। दूसरे नंबर पे आता है कि वो करना ही नहीं चाहता। इन दो के अलावा कोई चीज़ नहीं है। अगर कोई करना चाहता है तो हम देखेंगे कि व्हाट इज़ द पावर ऑफ यस। हमारा जो मेन टॉपिक है वो ये है कि यस के अंदर पावर क्या है। अगर हम हाँ कहते हैं तो हमारे अंदर कौन सी पावर आ जाती है कि हम कामयाब हो जाते हैं। कि ये तो चलें ज़रिया भी मिल गया, और जो नहीं करना चाहता उसके लिए क्या होगा? अगर वो यस करेगा तो उसके पास कौन सी पावर्स आ जाएंगी, उसका जो तरीक़ाकार है वो क्या होगा। तो देखते हैं कि व्हेन यू से I can do it, then you can, कि जब कहोगे मैं कर सकता हूं तब ही होगा। अगर नहीं कहेंगे नहीं कर सकता कभी भी नहीं होगा। एंड when you say I can't do it, then you can't। जब कहेंगे नहीं कर सकता नहीं होगा, जब कहेंगे कर सकता हूँ हो सकता है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान से वादा लिया हुआ है कि मेहनत करोगे मैं दूंगा। लैसा लिल इंसान इल्ला मा सा। इंसान को बस वही मिलता है जिसकी वो कोशिश करता है। या जैसे है कि खुदा उसकी मदद करता है जो आप अपनी मदद करता है। जब तक इंसान खुद कुछ नहीं करेगा तब तक नहीं हो सकता। तो आइए देखते हैं कि व्हाट इज़ द पावर ऑफ यस। कि अगर हम यस कहते हैं तो हम यस कहने के बाद क्या करेंगे। कि जब हम यस कहते हैं, मवासना करते हैं यस और नो का। कि अगर हम किसी काम के लिए, किसी कारोबार के लिए, किसी चीज़ के लिए यस करते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं। तो व्यूअर्स आप भी सोचें और बताएं कि जब हम कहते हैं कि यस, तो हम यस के बाद क्या करते हैं। यस के बाद हम सबसे पहले जो काम करते हैं वो सोचते हैं। सोचना ये हमारा पहला फेल होता है। जब भी हम किसी कामयाबी की तरफ, किसी काम की तरफ इशारा करते हैं तब हम सोचते हैं कि हमने करना क्या है। तो हमारी जो पहली है वो है थिंकिंग। यस के बाद जो पहली पावर इंसान को मिलती है वो सोचने की मिलती है। अब जो बंदे ने कह दिया कि मैं नो, तो वो सोचेगा भी नहीं। जो कहेगा यस वो सबसे पहले सोचेगा कैसे। उसके पास पहले ही सवाल पैदा होगा कि मैंने कैसे करना है। तो ये जो पावर उसे हासिल होती है सोचने की, असल में सोच क्या है। सोच इंसान के पास वो वाहिद चीज़ है जो इंसान को बड़े से बड़े दरियाओं, समंदरों, यूँ समझ लें उनका रुख मोड़ने के लिए तैयार कर लेती है। तो हमारे यहाँ कैसे जो है वो जवाब देता है उसे ऐसे, कि ऐसे करना है, यानी कि उसके पास तरीके आ जाते हैं। वो
طریقوں کے پاس چلا جاتا ہے. دوسرے نمبر پہ سوچنے کے پاس اس کے پاس تدبیر آ جاتی ہے, طریقہ آ جاتا ہے کہ اس کے پاس تدبیر آ جاتی ہے کہ میں نے کرنا کیا ہے, کیسے کے بعد اسے فوراً جواب ملے گا. ایسے اس کے پاس بہت سی تدبیریں ہوں گی, بہت سے طریقے ہوں گے کہ میں نے اس چیز کو حاصل کیسے کرنا ہے, میں نے اس کام کو کرنا کیسے ہے. تو جیسے ہی وہ اس پاور سے روشناس ہوگا کہ کیسے اور اسے جواب ملے گا ایسے, تو یہ سمجھ لیں انسان کی سب سے بہترین صفت کو استعمال کر رہا ہے, جسے ہم کہتے ہیں تھنکنگ, یعنی کہ علم اور عقل کو استعمال کرے گا کہ میں نے اس کام کو کیسے کرنا ہے. پھر اس کے بعد تیسرے نمبر پہ وہ کس کے پاس جائے گا؟ تیسرے نمبر پہ وہ تدبیر کے بعد, طریقے کے بعد عمل کی طرف راغب ہوگا. صاف ظاہر ہے ہم جب بھی کوئی عمل کرتے ہیں تو اس عمل کو کرنے کے بعد ہمارے اندر نا کی خواہش ضرور پیدا ہوتی ہے کہ ابھی تو میں نے نہیں کیا تھا, پتہ نہیں میں یہ کام کر پاؤں گا یا نہیں کر پاؤں گا. تو اسے نا کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے. ہو سکتا ہے وہ پہلی مرتبہ عمل میں فیل بھی ہو جائے, دوسری بار عمل میں فیل بھی ہو جائے, تیسری بار عمل میں بھی فیل ہو جائے. لیکن جب اس نے یہ کانفیڈنس کے ساتھ خود کو کہا ہوا ہے کہ یس آئی کین ڈو اٹ, تو اس کے اندر ہمت بھی پیدا ہو جاتی ہے, کیونکہ اس نے اپنے آپ سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں. تو بار بار کا فیلئر یا بار بار فیل ہونا اسے مسلسل عمل کی طرف لے جائے گا. اور مسلسل عمل کا مطلب ہے کہ عزم و استقلال, کہ یہ بندہ مستقل مزاجی کے ساتھ اپنے کام میں لگا ہوا ہے. تو اس کے بعد چوتھے نمبر پہ اس کے پاس جو چیز پاور آتی ہے یس کی, وہ ہے مستقل مزاجی, کہ یس آئی کین ڈو اٹ, میں کر سکتا ہوں. تو وہ بار بار اس کام کو کرے گا, مستقل مزاجی میں آئے گا. اور ہم جانتے ہیں کہ جب کوئی کام بار بار کیا جاتا ہے تو ایکسرسائز میکس مین پرفیکٹ, انسان کو ایکسرسائز پرفیکٹ بتا دیتی ہے. تو یہ بار بار کا عمل اس کے اندر کیا چیز پیدا کرے گا؟ صاف ظاہر ہمت پیدا کرے گا. تو پانچویں چیز اس کے پاس جو پیدا ہوگی وہ ہمت ہوگی. صاف ظاہر ہے جو انسان پہلی مرتبہ فیل ہوتا ہے اکثر ہمت ہار جاتا ہے, لیکن کیونکہ اس نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ یس آئی کین ڈو اٹ, میں کر سکتا ہوں, تو اس کے پاس یہ بہت بڑی پاور آ جاتی ہے کہ وہ بار بار فیل ہونے کے بعد بھی اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے, پھر کام کرتا ہے کہ میں نے وعدہ کیا ہوا ہے یس آئی کین ڈو اٹ. وہ جب بار بار کوئی عمل کرتا ہے تو اس کے اندر ہمت کی پاور آتی ہے, اس کے اندر عمل کی پاور آتی ہے. وہ ہمت اور عمل کو اپنے ساتھ رکھتے ہوئے کامیابی کی طرف اپنا سفر جاری رکھتا ہے. جب کسی کام کو کرنے کی انسان کے اندر ہمت پیدا ہو جاتی ہے تو اس کے اندر جو سب سے بڑی پاور آتی ہے ہمت کے بعد, وہ آتی ہے چھٹے نمبر پہ یقین. اس کے پاس ایک سیلف کانفیڈنس آ جاتا ہے کہ ہاں یہ تو مجھ سے ہو رہا ہے. تو دن بدن وہ اپنے کام کو آسانی کی طرف لے کے جاتا ہے, بار بار ہمت کرے گا, بار بار اپنے عمل کی طرف جائے گا, تو اس کے اندر ایک یقین پیدا ہوگا. اور جس کا یقین محکم ہوگا, جس کا یقین پختہ ہوگا, وہ کامیابی ضرور حاصل کرے گا. تو آخر میں بالآخر اسے کامیابی حاصل ہوگی, سکسیس حاصل ہوگی. تو یہ سکسیس کا سفر جو ہے وہ یس سے شروع ہوا ہے. اگر وہ یس نہ کرتا تو کیا ہوتا کہ when you say I can do it then you can. تو جب آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں کر سکتا ہوں, اس وقت ہو سکتا ہے جب آپ کہتے ہیں کہ میں نہیں کر سکتا, I can't, نو کہہ دیا آپ نے, نو کے بعد یہ سارا کا سارا کھانا خالی کھڑا رہے گا. نہ ہی وہ سوچے گا کہ کیسے, نہ ہی اس کے پاس جواب آئے گا ایسے, اور نہ ہی پھر مستقل مزاجی کے ساتھ اس پہ عمل کرے گا, نہ ہی اس کے اندر ہمت پیدا ہوگی. تو اس کے برعکس چیزیں پیدا ہوں گی, وہ سوچے گا نہیں, سوچنے کی صلاحیت ختم ہو جائے گی. جو سب سے بڑا نقصان ہوگا نو کرنے کا وہ ہے کہ اس کے اندر سوچنے کی صلاحیت ختم ہو جائے گی, کیونکہ اس نے کہہ دیا نو, اور جب نو کر دیتا ہے تو اسے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ نہ کسی کام کا ارادہ کرے گا, نہ ہی کچھ کرنے کے لیے آگے بڑھے گا. تو سوچنے کی صلاحیت ختم ہو جائے گی. اس کا سب سے بڑا نقصان نو کا یہی ہوگا کہ اس کے اندر سوچنے کی صلاحیت, اور جو انسان سوچنے کی صلاحیت ختم کر دیتا ہے وہ سست اور کاہل ہو جاتا ہے. تو اس کے اندر سستی اور کاہلی جو ہے وہ بڑھتی جائے گی. جب سستی اور کاہلی بڑھتی جائے گی تو وہ انسان بے عمل ہو جاتا ہے, اس کے اندر عمل ختم ہو جاتا ہے, وہ بے عمل بن جائے گا, عمل نہیں کرے گا. اور بے عمل انسان کبھی بھی باہمت نہیں ہو سکتا, تو وہ باہمت نہیں ہوگا.
اور جو باہمت نہیں ہوگا وہ کسی کام کو مستقل مزاجی سے نہیں کرے گا، تو اس کے اندر جو خامی پیدا ہوگی وہ ہوگی مستقل مزاجی کا نہ ہونا۔ اس کے اندر مستقل مزاج نہیں ہوگی، اور جس انسان کے اندر ہمت نہیں ہے عمل کرنے کی، مستقل مزاجی نہیں ہے، بس سمجھ لیں وہ شخص کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ ناکامی کی طرف جائے گا، وہ بالکل ناکام رہے گا۔ تو دوستو میرا ٹاپک اتنا تھا، امید ہے آپ کو کسی حد تک بہتر لگا ہوگا، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ بند کر